عزاداری میں خصوصاً 9 اور 10 کے دن جو ایام مخصوص ہیں سید الشہداء سے، اس میں کسی بھی مرجع کی تصویر اٹھانا انحراف ہے. ایک سیکنڈ رک جائیے، دوبارہ کہہ رہا ہوں، انحراف ہے، عزاداری کو متنجس کرنا ہے. بات ختم ہو گئی؟ کیونکہ یہ میں مراجع کی درود بھیجے محمد آل محمد پر. آپ دیکھیے چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ وہ ایک ڈھول پیٹا جاتا ہے بڑا زبردست قسم کا، اور علماء نے، ہمارے علماء نے نقل کیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. میں جو نکل رہا ہوں گھر سے اپنے، تو یہ امرہ بالمعروف کے لیے نکل رہا ہوں. ایک امرہ بالمعروف دکھا دیجئے امام حسین نے کیا اس سفر میں، اور ایک بتا دیجئے واقعہ کہ امام سجاد جب مسجد جامع اموی میں خطبہ دیا ہے، ٹھیک ہے، تو ایک امرہ بالمعروف کہا کہ میرے بابا اس لیے آئے تھے، اور جناب زینب نے کچھ کہا. بھائی جو مولانا صاحب اپنی قبا کی جیبوں سے نکالتے ہیں تمام باتیں، یہ امام سجاد کو اس کا علم کیوں نہیں ہے؟ یہ جناب زینب اس کے اوپر روشنی کیوں نہیں ڈال رہی؟ اندھیرے میں کیوں رکھی ہوئی ہیں، رکھا ہوا ان چیزوں کو کہ جو مولانا صاحبان بات کرتے رہتے ہیں؟ تعجب میں کرتا ہوں کبھی کبھی، کیونکہ میں ان کے ساتھ محشور رہا ہوں. یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ قوم میں، یہ سب میرے جونیئر ہیں قوم میں. باقی ایک دو تو خیر وہ تو حساب میں نہیں آتے، جو یہ ہیں یہ جونیئر ہیں، اور یہ صبح شام میرے گھر میں بیٹھتے تھے اور میری ان سے بحث ہوتی تھی، اور یہ اٹھ کے بھاگ جاتے تھے اس وقت، اور یہ اس وقت بھی اس بات کے قائل تھے کہ امام خمینی مجتہد بھی نہیں ہے، وہ مجھ سے ڈائریکٹ یہ بحث کرتے تھے. تو یہ تو چھوڑ دیں، یہ میں ان کو 40 سال سے جانتا ہوں کہ یہ کیا ہیں. یہ آج کھلے ہیں، کیوں کھلے؟ ان حالات کی وجہ سے میں نے عرض کیا. ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں ان حالات میں ایسے لوگوں کو مزید ایکسپوز کرنے کے لیے گنجائش دینی چاہیے کہ اپنے آپ کو کھولیں اور کھولیں، بات کریں اور اپنے آپ کو گندا کریں اور اپنے معافی ضمیر کو بیان کریں. یہ اس روش کے قائل ہیں جو آج بھی حوزے میں ہے کہ التقیہ تو دینی و دین و آبائی، تقیہ میرا اور میرے آبا کا دین ہے، یہ روایات ہیں، ان روایات پر یہ عمل کرتے ہیں. حتیٰ قیام القائم تقیہ میں رہنا چاہیے شیعوں کو. اس کے مقابل امام خمینی کا یہ کہنا تھا کہ تقیہ دین کی حفاظت کے لیے ہے، دینداروں کی حفاظت کے لیے ہے. جہاں پر دین اور دیندار خطرے میں پڑ جائیں تو وہاں تقیہ نہیں ہے، تقیہ کی حد ہے، اس سے آگے تقیہ نہیں ہے. توجہ رکھیے گا. لہذا یہ ایک فکر ہے، یہ زمانہ امام زمانہ کی غیبت کا زمانہ، تشخیص کا امتحان ہے ہمارا، حق و باطل کے درمیان تشخیص کا امتحان کہ حق کہاں ہے باطل کہاں ہے. یہاں اماری فکر کی ضرورت ہے کہ حق کہاں نظر آ رہا ہے، باطل کہاں نظر آ رہا ہے، تو حق کا ساتھ دو اور باطل کی نفی کرو اور اس کے مد مقابل سیسا پلا ہوئی دیوار بن جاؤ. لہذا یہ ہونا تھا کہ امامے کے مقابلے میں امامہ لایا جائے. یہ گروہ، یہ افراد، ان کے ہم نظریہ افراد، ان کے مدارس، در حقیقت یہ وہ ہیں کہ جو آج کھلم کھلا مراجع کے خلاف گندی زبان استعمال کر رہے ہیں. اسکرین شاٹ موجود ہیں، بیانات موجود ہیں، آیت اللہ سیستانی پہ بھی لعنت کی جا رہی ہے. وہ جو اپنے آپ کو مقلدین کہتے تھے مراجع کا، آج کھل کر مراجع کے خلاف، مسلمات تشیع کے خلاف کھل کر اس بات کا اظہار کر رہے ہیں. لہذا یہ موقع آنا تھا. الحمدللہ، خدا کا شکر ہے کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے یہ مرحلہ دیکھا اور ہمیں علم ہے کہ حق کہاں ہے باطل کہاں ہے. لہذا کوئی دو رائے نہیں ہے اس مسئلے میں، یہ کوئی سہوی و نسیانی غلطی نہیں ہے،